حضرت سیدنا خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، ایک شخص نے بارگاہ رسالت میں عرض کی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، میں آپ سے دنیا اور آخرت کے متعلق سوال کرنا چاہتا ہوں. میرے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو پوچھنا چاہتے ہو پوچھو، جو پوچھنا چاہتے ہو پوچھو. اس نے عرض کی، میں سب سے بڑا عالم بننا چاہتا ہوں. میرے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ عز و جل سے ڈرتے رہو، سب سے زیادہ علم والے بن جاؤ گے. یہی ہے آرزو تعلیم قرآن، عام ہو جائے ہر ایک پرچم سے اونچا پرچم اسلام ہو جائے. میرا بیٹا محمد عدنان عطاری، جو کہ مدرس کورس میں کامیابی سے بہتر پوزیشن میں اے پوزیشن اس نے حاصل کی ہے، تو الحمدللہ میں آج بہت خوش ہوں، اور میری آج زندگی کا بہت ہی بڑا دن ہے، خوشی کا بہت بڑا دن ہے کہ جب میں نے اس کو مدرس کورس کے لیے داخلہ کیا تھا تو نہ اس ٹائم پہ اس کی داڑھی شریف تھی، نہ امامہ پہنتا تھا، نہ ماحول میں تھا کسی قسم کے، اور فیکٹریوں کے دھکے کھاتا تھا ملازمتوں کے لیے. الحمدللہ آج اس کو فیضان مدینہ میں وہ فیضان مدینہ ملا کہ الحمدللہ آج مدرسۃ المدینہ میں پڑھائے گا بھی، اور الحمدللہ دین بھی اور دنیا کے بھی، اور الحمدللہ اس کو وہ عزت آج پیر و مرشد کے کرم سے با امامہ ہو گیا، داڑھی والا ہو گیا، اور آج دیکھ کر دنیا بھی عزت کرتی ہے، اور الحمدللہ میں دیکھ دیکھ کر خوش ہوتا